أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم خواتین و حضرات میں اور ڈاکٹر عبد الکریم شکور صاحب حاضر ہیں آج کا پروگرام لے کر یا رحمت للعالمین یا مالک کون و مکان یا وارث دنیا و دین یا رحمت للعالمین اللہ تعالی بے شک خوش ہوتا ہے جب اس کی تعریف کی جائے اور بہت خوش ہوتا ہے جب اس کے محبوب کی تعریف کی جائے یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواتین و حضرات ہم ہمیشہ ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں مساجد میں بھی دعائیں مانگی جاتی ہیں کہ اے اللہ ہمیں ثابت قدم بنا ہمیں ثابت قدمی عطا فرما ڈاکٹر صاحب یہ ثابت قدمی کیا ہوتی دراصل یہ ہے صابر رضا سب سے پہلے تو تمام سننے والوں کو مؤدبانہ میرا سلام ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور رمضان کا مبارک مہینہ ہے لوگ ہم جو کوشش کرتے ہیں پیغام پہنچانے کی وہ لوگوں تک پہنچ رہا ہے اور لوگ اس کو پسند کرتے ہیں جی اور سنتے ہیں ہماری ان سے یہی درخواست ہے کہ ہمارے حق میں بھی دعا کر دیا کریں جب روزہ افطار کا وقت بے شک اور ہماری کوشش یہ ہے کہ جتنا ہو سکتا ہے ہر ایک کا یہ کام ہے ہر شخص دائی ہے جو اگر آپ ہے نا حدیث ہے کہ ایک آیت بھی یاد ہے تو اسے آگے پہنچاؤ تو کام ہے پہنچانا بعد میں اس کے بعد اس کا کیا رد عمل ہوگا یا اس سے کیا نتیجے نکلیں گے وہ اللہ کی ذات جانتی ہے ہمارا کام ہے پیغام پہنچانا ثابت قدمی جو آپ نے کہا ہے تو سورۃ الابراہیم کی 27, 28 اور 29 یہ تین آیتیں ہیں جس میں واضح طور پر
ذات واجب نے ثابت قدمی کے حوالے سے مسلمانوں تک یہ بات پہنچائی ہے قرآن کے ذریعے، نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے. یہ تین آیتیں، یہ آیت شروع ہوتی ہے یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا والآخرہ وبالآخرہ وفی الآخرہ. اچھا، اور یہ آگے چلتی ہے، اس کا ترجمہ ہے مفہوم کہ جو لوگ سچے دل سے ایمان لا چکے ہیں ان کو خدا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ثابت قدم رکھے گا. جی، یعنی جو لوگ سچے دل سے ایمان لا چکے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ثابت قدم رکھے گا، اور سرکشوں کو خدا گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے اور خدا جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. بے شک. اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے میری نعمت کو کفران سے بدل دیا اور اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر میں گڑھے میں جھونک دیا؟ یہ سب کے سب جہنم میں ڈال دیے جائیں گے اور وہ کیا برا ٹھکانہ ہے. یہ ہے آیت. جی. اب اس آیت کے تناظر میں ہم دیکھیں کہ کہا جا رہا ہے کہ نعمت کو ٹھکرا دیا، بدل دیا. یعنی نعمت کا ٹھکرانا کیا ہوتا ہے؟ دراصل کئی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کئی نعمتیں دی ہیں. اب ظاہر ہے اس نے جو کھانا کھاتے ہیں ہم، وہ بھی نعمت ہے، اولاد بھی نعمت ہے، اچھی بیوی نعمت ہے، اچھا شوہر نعمت ہے. یعنی کتنی نعمتیں ہیں، چاروں طرف دیکھیں. میرا سانس لینا جو میں لے رہا ہوں وہ آکسیجن نعمت ہے. یہ تو ظاہری نعمتیں ہیں، اب باطنی نعمتیں بھی ہیں نا، شعور، احساس، خیال، تخیل، الہام، یہ باطنی نعمتیں ہیں. تو نعمتوں کا تو کوئی شمار ہے ہی نہیں. آپ یعنی گنتے چلے جائیں، پیدا ہونا بھی نعمت ہے جے. اور پیدا ہونے کے بعد جو میسر آ رہا ہے وہ بھی نعمت ہے. اب سوال یہ ہے کہ آیت میں ہے کہ نعمتوں کو بدل دیا یا ٹھکرا دیا، یعنی کفر میں بدل دیا. اب ظاہر ہے میں کھانا کھا رہا ہوں، آدمی سوچے گا اس کو میں کفر میں کیسے بدلوں، حرام کھا رہا ہے، اللہ کے نام کے علاوہ کسی اور کے نام پہ ذبح کیا ہوا کھا رہا ہے، نعمت کو بدل دیا. نعمت کا ٹھکرانا، نعمت کو نعمت نہ ماننا. بیٹی پیدا ہو گئی، ایک ڈبہ مٹھائی کا بٹے گا، بیٹا ہوگا تو دو ڈبے بٹیں گے. یہ ہے نعمت کو نہ ماننا. بیٹی نعمت ہے مگر مانا نہیں جا رہا. نعمت کو ضائع کر دینا. اللہ نے نعمت دی ہے، اچھا ماحول دیا ہے، آپ آلودگی پھیلا کر اسے ضائع کر رہے ہیں. تو مفہوم کو بدل دینا، یعنی نعمت کے مفہوم کو بدل دینا، کہ اگر قرآن حکیم میں کچھ احکامات ہیں جو نعمتیں ہیں، ان کے مفہوم لوگوں نے اپنے مطابق بدل دیے. کہیں پردے کے احکام کے بارے میں مفہوم بدل دیے گئے، کہیں سود کے حوالے سے مفہوم بدل دیے گئے. تو یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. اچھا، اللہ تعالیٰ نے یہ کہا آیت کے شروع میں کہ صاحبان ایمان، ثابت قدم. اب ثابت قدم کی مثال کیا ہے ذات واجب اور اسلام کے ہمارے پیٹرن میں؟ کہ جس کا قول ثابت ہو. جس کا قول ثابت ہوگا، یعنی محکم ہو قول، یعنی جو کہہ دیا ہے وہ کہہ دیا ہے، اب اس سے ہٹنا نہیں. ثابت ہونے کا معنی سچ میں لیا جائے گا. سچ میں، جی سچ میں لیا جائے، یا میں نے جو بھی کہہ دیا وہ کہہ دیا. جی. سچ یعنی حق بات جو کہہ دی ہے اس پہ ڈٹے رہنا ہے. امام حسین علیہ السلام، یزید کی بیعت نہیں کرنی، قول ثابت، جان دے دی مگر قول پہ قائم ہے. جی. تو اپنے قول، تو جو اپنے قول پہ قائم ہے، صرف قول پہ، اس کو اللہ تعالیٰ ثابت قدمی عطا کرتا ہے. بے شک. دنیا میں، آخرت میں نہیں، پہلے دنیا میں پھر آخرت میں بھی. جی. یعنی دنیا میں صرف قول کی بات ہو رہی ہے، ثابت رہنا، خالی قول، فیل کی بات ابھی ہوئی نہیں ہے. فیل پہ تو نہ جانے کیا دے دے گا وہ. جی. ابھی تو قول پہ ہی بات ہوئی ہے کہ یہ میرا، میں نے یہ کہا، بیٹی اللہ کی نعمت ہے، یہ میرا قول ہے، اب اس پر ہی مجھے ثابت قدمی مل جائے گی اگر میں اتنا ہی کہہ دوں
اور اس کے بعد پھر میں اس نعمت کو نعمت ہی سمجھوں. جی جی قدم ڈگمگانے نہیں چاہیے یہاں دنیا میں اپنے قول پر قائم رہنے کے لیے, ورنہ آخرت میں قول پر قائم نہیں رہ سکتا آدمی اگر یہاں عادت نہیں ڈالی گئی. کیونکہ یہ دنیا, حدیث میں ہے غالباً, یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے. جی آپ جو یہاں یہ دنیا بنائے آخرت ہی ہے, آپ جو وہ کاٹو گے. تو اگر دنیا میں ہی قول ثابت نہیں ہے, اس پہ قدم نہیں ہے ثابت, تو آخرت میں کیسے رہیں گے, عادت ہی نہیں رہی. تو یہ ضروری ہے. تو صاحبان ایمان یعنی جو شخص ایمان والا ہے اس کی تعریف یہ ہو گئی طے, جیسے ہم نے نیکی کی تعریف پچھلی دفعہ بات کی تھی, صاحبان ایمان کی تعریف کی جو اپنے قول پہ ثابت ہو وہ ثابت قدم ہوگا. اچھا آگے آیت بڑھتی ہے, اور ظلم کرنے والوں کو اللہ گمراہی کے گڑھے میں پھینک دیتا ہے, گمراہی کی طرف ڈال دیتا ہے. اچھا یہ نہیں کہا کہ ظلم جو ہے وہ کریں گے تو وہ کافرین, نہیں کہا, ظالمین کہا ہے یہاں پر. یہ بڑی غور طلب بات ہے. اور آگے آیت ہے, جو اللہ چاہتا ہے وہ کرتا ہے, یعنی قول ثابت نہ ہو تو ظالم ہے آدمی, یہ اس آیت سے طے ہو رہا ہے. یہ جو نہیں ہے وہ ظالم ہے, ظلم کرنے والے, جو قول ثابت نہیں ہے وہ ظلم کرنے والے ہیں. تو اب جس کا قول ثابت نہیں ہے وہ ظالم ہے. اور سورہ قاف کی آیت نمبر 29 میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ میرے یہاں قول نہیں بدلتا, میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. ٹھیک ہے, یعنی طے یہ ہو گیا کہ جہاں قول بدلے گا وہاں پر ظلم ہوگا. یہ اللہ تعالیٰ نے یعنی کیٹاگوریکلی اگر آیت کو آپ دیکھیں تو اس میں یہ طے ہو گیا. یعنی نعمت کو اگر بدل دیا آپ نے, اب ہمارے لیڈر آپ دیکھیں, آج سے 70 سال پہلے, کچھ سالوں پہلے پاکستان بنا تھا اور ایک قول پہ بنا تھا, اور وہ قول تھا مسلمانوں کے لیے ایک آزاد ریاست ہوگی جہاں اسلامی نظام کا نفاذ ہوگا. یہ قول تھا, یہی قول تھا. اس قول پہ ثابت نہیں رہے لوگ, آپ حالات دیکھ لیں, ہم دھکے کھا رہے ہیں. نہ ہمارے لیڈر نہ ہمارے مذہبی رہنما ثابت نہیں رہے. قول ثابت نہیں ہوگا تو ظلم ہے, اور ظلم ہوا اور ہو رہا ہے. کیونکہ آپ نے جس قول پر, یہ تو اللہ کا ہم پہ ایک بڑا احسان ہے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں تو اب تک بچے ہوئے ہیں صابر رضا, ورنہ وہ قومیں جنہوں نے سرکشی کی تھی ان کا حشر کیا ہوا قرآن میں موجود ہے. ہاں وہ تو قومیں نظر ہی نہیں آتی, آیت جو ہے اس کا مفہوم ہے کہ بستی تھی اس میں رزق کی فراوانی تھی, نعمتوں کی فراوانی تھی, اور پھر وہ انہوں نے نعمتوں کو بدل دیا, ناشکری کرنے لگے, تو ہم نے ان پر دو عذاب مسلط کر دیے, ایک خوف کا ایک بھوک کا. اور آپ دیکھیں آج عالم اسلام ان دو عذابوں میں ہی تو ہے, بھوک ہے اور خوف ہے. تو پھر بھی ہم ابھی بچے ہوئے ہیں, یہ اس کی, یہ ان کا صدقہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ ہم بچے ہوئے ہیں, ورنہ الٹ گیا تھا تختہ. تو اچھا یہ کبھی کبھی لوگ نعمت جو ہے اس کا ترجمہ جب انگلش میں کرتے ہیں, خاص کر جو مستشرقین ہیں اورینٹلسٹ, انہوں نے ترجمے کیے ہیں جب انہوں نے اسلامی کتابوں کے اور ترجمے کیے, تو انہوں نے نعمت کا انگلش میں ترجمہ کیا کیا ہے, بینیفٹ اور رائٹس. یہ ہمارا رائٹ ہے, یعنی نعمت کو انہوں نے رائٹ کا دیا ہے کہ بندے کا رائٹ ہے کہ اسے کھانا ملے گا, وہ سانس لے گا. یہ رائٹ نہیں ہے. پیدا ہونا کیا رائٹ تھا ہمارا؟ ہم اس کی مرضی سے آئے. ہمارا رائٹ ہوتا تو ہم ہماری مرضی سے آتے. یہ نعمت ہے پیدا ہونا, اس دنیا میں رہنا. دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے توفیق اور ایک ہوتی ہے مہلت. ان دونوں میں بڑا فرق ہے, حالانکہ دونوں کے معنی تقریباً ایک ہی ہو جاتے ہیں, لیکن بڑا فرق ہے. توفیق مومن کے لیے ہوتی ہے اور مہلت کافر کے لیے ہوتی ہے. تو توفیق اور مہلت. اب موت جو ہے وہ ارادے سے تو نہیں ہے, یعنی کوئی یہ ارادہ کرے کہ میں ابھی مر جاؤں تو کیا مر جائے گا؟ نہیں مر سکتا. موت ارادے سے نہیں ہے, موت تو ہے اللہ کے حکم سے اور اس کے اذن سے ہی ہوگی. دنیا کے سارے کام اسی کی وجہ سے ہو رہے ہیں. تو یہ نعمتیں جو ہیں یہ ہمارے رائٹس نہیں ہیں,
ये हम पे नेमत है, उसके एहसान है हम पर, जिसका शुक्र अदा करना है। जी बेशक। आप राइट का शुक्र अदा नहीं करते ना कभी कभी, क्योंकि मेरा राइट है भाई। आप देखिए घर में आप कितने ही काम अपनी बीवी के लिए करते हैं, बच्चों के लिए करते हैं, वो क्या हर बात पे थैंक यू थैंक यू तो नहीं करते, नहीं करते। ये उसलिए उनका राइट आप दे रहे हैं ना, उन पर एहसान नहीं कर रहे। लेकिन आप उनके राइट्स के अलावा कुछ देंगे तो वो एहसान है। अगर उसका राइट है कि आपने उसे 100 पाउंड देना है महीने का, आपने उसे 500 दे दिए, अब वो थैंक यू बोलेगा जरूर, वो 400 का तो थैंक यू करेगा करेगा ना, क्योंकि वो राइट से ऊपर हो। तो ये नेमतें हैं, ये राइट्स नहीं है, तो इनका शुक्र जरूरी है। और नेमत का शुक्र करने के लिए नेमत का जिक्र जरूरी है, बगैर जिक्र के शुक्र कैसे हो सकता है। तो ये जो मौत है ये इरादे से नहीं है। सूरह इब्राहिम की आयत नंबर 33 है, उसमें अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि मैंने चांद और सूरज को तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिया है। लेकिन किसी जगह पूरे कुरान में ये नहीं लिखा कि मौत को मुसख्खर कर दिया है। मौत मुसख्खर नहीं हुई। सूरह तुल हिजर की आयत नंबर 99 है, अपने रब की इतनी इबादत करो कि यहां तक इबादत करो कि यकीन आ जाए। बड़े बड़े जो मुफक्किरीन, खतीब और मुफस्सरीन हैं, उन्होंने इस यकीन का तर्जुमा मौत से किया है। कुछ किताबों में जो बड़ी गहराई में चले गए कुरान शरीफ की, उन्होंने के अपने रब की इतनी इबादत कर, यहां तक इबादत कर के तुझे यकीन आ जाए। भाई यकीन तो सबको है अल्लाह, किसको नहीं है, जो भी मुसलमान है। आप किसी को भी पूछ ले, चाहे छोटा कोई आम सा भी मुसलमान हो, पढ़ा लिखा भी ना हो, आप उसको कहें कि खुदा पे यकीन है, वो कहेगा है। तो फिर और वो नमाज पढ़ते हो, हाँ जी पढ़ता हूँ, रोजे भी रखता हूँ, हज भी करके आया हूँ, उमरा भी करूंगा, और पैसे आ गए तो इबादत भी वो कर रहा है और यकीन भी है। तो अब कौन सा और यकीन आएगा, ये एक सवाल है कि अपने रब की इबादत कर यहां तक के तुझे यकीन आ जाए। ये यकीन जो है वो मौत है, यानी कि मौत आ जाए, यानी मौत से मुराद ये है कि जीते जी मौत आ जाए। और जीते जी मौत से मुराद ये, इसको समझने के लिए आपको एक और जो है पसे मंजर में जाना पड़ता है। चांद पर जाना बहुत आसान है साबिर, मगर इंसान के नफ्स पे गुफ्तगू करना मुश्किल है। दुनिया का कोई मुफक्किर फलसफी इस पे गुफ्तगू मुकम्मल तौर पर नहीं कर पाया आज तक। नेमत की कदर ना हो तो नेमत बदल जाती है, और नेमत बदल जाए तो मुआशरा बदल जाता है। और ये कौन सी नेमत है, ये मैं आपको अभी थोड़ी देर में बताऊंगा कि ये किस नेमत की बात हो रही है। ये खाने पीने की चीजों की बात नहीं है, ये हवा की या आबो हवा की बात नहीं है, ये एक खास नेमत की बात है। पहले मैं आपको ये समझाऊं कि इतनी इबादत करके यकीन आ जाए। देखिये सूरह मायदा की आयत नंबर, सूरह कलम की आयत नंबर 35 में है कि मुसलमान जो मुसलमीन है वो मुजरमीन के बराबर नहीं है। फिर सूरह स्वाद की आयत नंबर 28 में है कि मुत्तकीन फाजरीन के बराबर नहीं है। सूरह जमर की आयत नंबर 9 में है कि इल्म रखने वाले और ना इल्म रखने वाले बराबर नहीं है। और फिर सूरह रात की आयत नंबर 16 में है कि अंधेरे उजाले के बराबर नहीं है। अच्छा एक गौरतलब बात है कि सूरह कलम में पहले मुसलमीन कहा, सूरह स्वाद में पहले मुत्तकीन कहा, सूरह जमर में पहले इल्म रखने वाले कहा, यानी इल्म वाला मुत्तकी मुसलमान। लेकिन सूरह राहत में पहले उजाला नहीं कहा, पहले अंधेरा कहा कि अंधेरे और उजाले वाले। कुरान शरीफ में एक एक आयत में एक एक लफ्ज एक एक हरूफ जिस तरह से आया है उसके कई मायने होते हैं, इसलिए अल्लाह ने कहा है कि इसकी गहराई में इसको डूब के पढ़ना है। तो अंधेरे इसलिए कि अगर फाजरीन को समझना है तो मुत्तकीन को समझो, लेकिन अगर अंधेरे को समझना है तो उजाले को समझो, क्योंकि उजाला उस वक्त तक समझ में नहीं आएगा जब तक अंधेरा समझ में नहीं आएगा। अगर किसी जगह रात होती ही ना हो तो आप मुझे बताइए कि उनको अंधेरे का मतलब पता होगा, नहीं होगा, कहां से पता होगा, अंधेरा देखा ही नहीं कभी। इसी तरह मौत और जिंदगी, तो अगर जिंदगी को समझना है तो मौत को समझना है। अब मौत को कैसे समझे, अंधेरा तो समझ सकते हैं ना, बत्ती बुझा दे अंधेरा समझ में आ गया, ठीक है ना।
مجرمین کو بھی دیکھ سکتے ہیں، فاجرین کو دیکھ سکتے ہیں، متقی کو دیکھ سکتے ہیں، عام مسلمان کو دیکھ سکتے ہیں، موت کو کیسے دیکھیں؟ اور اگر موت کو دیکھیں، سمجھنے کے لیے دیکھنا ضروری ہے، دیکھیں تو پھر زندہ تو بچے نہیں، تو پھر زندگی سمجھنے کا فائدہ کیا؟ بات یہ ہے صابر رضا، موت کو سمجھنے کا مطلب یہاں پر یہ ہے کہ اپنے رب کی اتنی عبادت کر کے تجھے یقین آ جائے کہ موت آ جائے، کہ جیتے جی موت کیا ہوتی ہے وہ سمجھ لو. موت تو قبلہ موت ہے، حدیث میں ہے کہ مر جاؤ مرنے سے پہلے. اچھا، خود کو مارنے کا مطلب کیا ہے؟ نفس کو مار دیا. جس دن کسی انسان نے اپنے نفس کو مار کر مطمئنہ کر دیا، سمجھ لو اسے پتا چل گیا کہ موت کیا ہوتی ہے، وہ دیکھ سکتا ہے، وہ اتنا اوپر ہو جاتا ہے روحانی طور پر. آپ ایک بلڈنگ کے سامنے کھڑے ہیں نا، دروازہ ہے جہاں، آپ کو نہیں پتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے جب تک آپ پیچھے نہ جائیں یا دائیں طرف یا بائیں طرف نہ جائیں. لیکن اگر آپ بلڈنگ کی چھت کے اوپر کھڑے ہو جائیں گے نا، تو آپ کو چاروں طرف نظر آ جائے گا. اتنا اوپر اگر آپ ہو جائیں تو. یہ اتنا اوپر ہو گیا، کچھ تجربے ہوئے تھے قریب المرگ لوگوں کے، انگریزوں نے کیے تھے، جو بالکل مرنے کے قریب ترین لوگ پہنچ گئے تھے، کہ ان کو کیا نظر آ رہا تھا. کسی کو روشنی کی ٹنل سے روشنی نظر آ رہی تھی، کسی کو مرے ہوئے رشتے دار نظر آ رہے تھے، دوسری دنیا دیکھ رہا تھا وہ. اس کو وہ نظر آنے لگ گئی تھی، کیونکہ وہ ٹائم آ گیا تھا. بالکل جب کہتے ہیں نا ڈپارٹمنٹ کا ٹائم آ گیا، توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے جب یہاں گھنٹیاں سے گھنگرو بجنے لگتے ہیں نا، بند ہو جاتا ہے. کیونکہ اب ختم ٹائم، کیونکہ اب تم وہاں کا نظارہ دیکھ رہے ہو جہاں جا رہے ہو، یہ جگہ اب چھوٹ رہی ہے. تو یہ ہے جیتے جی، یعنی موت سے پہلے مرنا. تو یقین آ جائے، یعنی اپنے آپ کو عبادت میں ایسا مگن کر، ایسی دل جوئی سے پڑھ کہ تجھے یہ لگے کہ تو اب ہے نہیں، وہ ہے، تو ختم. تو یہ ہے اس کا یہاں مطلب، سورۃ الحجر کی جو آیت نمبر ہے 99 نمبر کی. اچھا، اس کے بعد یہ موت زندگی یہ سمجھ لی. اب ایک جگہ آپ نے دیکھا ہوگا، نعمت جو ہے اس کو انہوں نے بینیفٹ کہا مستشرقین نے. نعمت جو ہے وہ اللہ کی نعمت ہے، ایک احسان ہے، یہ بینیفٹ نہیں ہے، یہ حق نہیں ہے. اب کچھ چیزیں ایسی ہیں جن سے نعمتیں بدل جاتی ہیں، کچھ گناہ ایسے ہیں جن سے نعمتیں بدل جاتی ہیں. یعنی گناہ، ایسا گناہ جس سے نعمت جو ہے اس کو زوال آ جائے، وہ سب سے بڑا گناہ ہے تکبر. جب آدمی تکبر کرے گا، یہ وہ گناہ ہے جس سے نعمت کو زوال آ جائے گا. قتل ایسا گناہ ہے جس سے آدمی پچھتاتا ہے. جی ہاں. ظلم ایسا گناہ ہے جس سے عتاب آتا ہے. اور زنا ایسا گناہ ہے جس سے رزق بند ہو جاتا ہے. اور شراب نوشی ایسا گناہ ہے جس سے پردہ فاش ہو جاتا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کے یہ فرمان ہے، انہوں نے یہ کیٹیگوریکلی اس کو کیٹیگری میں ڈیوائیڈ کیا تھا. تو فکر، خیال، احساس، شعور، یہ باطنی نعمتیں ہیں. ایک نعمت جس کے بدلنے سے یہ سارا کام ہوگا، کہ نعمتوں کو کفر میں بدل دیا، جو آیت تھی ہم نے پڑھی سورہ ابراہیم کی 27-29، وہ نعمت کو سمجھنے کے لیے ہمیں سورہ مائدہ کی آیت کا ترجمہ پڑھنا پڑے گا، جو اس میں لکھا ہے کہ آج ہم نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور نعمتیں تمام کر دی. اکمل تو یعنی سب سے بڑی نعمت جو ہے وہ دین ہے، اور اس نعمت کو اگر بدلو گے تو کفر ہے. اور نعمتیں بدل رہی ہیں ہمارے اپنے ملک میں، چاروں طرف عجیب عجیب قسم کے جو وہ ہیں مفروضے اور عجیب قسم کی تاویلیں دی جا رہی ہیں، کچھ نہ کچھ چیزوں کو ثابت کرنے کے لیے یہ سب ہو رہا ہے. نعمتیں بدل گئی ہیں، قول بدل گئے ہیں، تو ان نعمتوں میں تغیر تو آئے گا ہی. اب کچھ اشعار جو تھے، اگر آپ کو یاد ہو، مولانا ظفر علی خان کا ایک شعر تھا جو انہوں نے 1937 میں لکھا تھا، بہارستان شاید ان کی کتاب تھی، مجھے نام یاد نہیں ہے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا، حالت بدلنے کا ہے نا.
تو یہ اس شیئر کے اوپر سوشل میڈیا میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو غور طلب ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اس میں کہیں کہیں تو صحیح ہو ہے مگر کہیں کچھ غلط انفارمیشن موجود ہے۔ یہ منظوم ترجمہ ہے قرآن حکیم کی ایک آیت کا۔ اچھا، بعض جگہ یہ لکھا ہوا ہے کہ سورۃ الانفال کی جو آیت ہے اس کا اردو ترجمہ ہے، سورۃ الانفال کی آیت۔ سورۃ الانفال کی آیت جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کسی قوم پر کسی نعمت کو عطا کر کے بدلنے والا نہیں جب تک وہ خود اپنے نفسوں کی حالت کو نہیں بدلتے۔ بالکل صحیح۔ اس آیت کا منظوم ترجمہ یہ نہیں ہے، اگر کہیں لکھا ہوا ہے تو یہ غلط ہے۔ یہ ترجمہ جس آیت کا ہے، مولانا ظفر علی خان نے جو کیا ہے، وہ آیت سورہ رعد کی آیت ہے جس کا انہوں نے ترجمہ کیا ہے، سورہ انفال کی آیت نہیں ہے۔ سورہ رعد کی آیت ہے قرآن حکیم میں جس کا انہوں نے یہ ترجمہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جو اپنی حالت خود نہیں بدلتے۔ تو یہ ایک تصحیح ہونی چاہیے، جہاں سورہ انفال کی جو آیت ہے وہ بالکل مختلف آیت ہے۔ سورہ انفال کی آیت کیا ہے کہ اللہ کسی قوم پر کسی نعمت کو عطا کر کے نہیں بدلتا جب تک خود وہ اپنے نفسوں کی حالت کو نہیں بدلتے۔ یعنی اگر نفس مطمئنہ تھا تو اس کو تم نے نفس امارہ میں اگر بدل دیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہارے کاروبار میں ترقی دی، تم نیک تھے، ایمانداری سے کرتے تھے، اور جب پیسے آنے لگے تو تم نے ملاوٹ شروع کر دی اور مال کمائے، ذخیرہ کر دیا، نفس کو بدل دیا، تو نعمتیں بدل جائیں گی۔ یہ وہاں یہ مراد ہے اس آیت سے، تو کہیں کہیں سوشل میڈیا پہ ایسے لکھا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ بعض اوقات ہم کبھی سوشل میڈیا پہ بھی کچھ چیزیں دیکھیں تو اس کی تحقیق کریں۔ میں نے بھی کی تو مجھے پتا کہیں تو یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ شعر علامہ اقبال کا ہے، حالانکہ یہ علامہ اقبال کا شعر نہیں ہے، ان کے کسی کتاب میں یہ شعر نہیں ہے، یہ مولانا ظفر علی خان مرحوم کا شعر 1937 میں۔ تو طے یہ ہوا کہ نعمتیں جو ہیں، جو سب سے بڑی نعمت ہے وہ دین کی نعمت ہے، اور دین کی نعمت کا مطلب یہ ہے کہ اس میں تبدیلی نہ کرنا، کہ سود کو حلال کرنے کے لیے تاویلیں مت دینا، پردے نہ کرنے کے لیے تاویلیں نہ دینا۔ کئی تاویلیں جو دی جا رہی ہیں آزادی کے نام پر اور اس کے اس کے نام پر، تو ان سے بچ کے رہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے یہی ایک صحیح معنوں میں بڑی نعمت ہے، جو کہ سورہ مائدہ میں کہہ دیا گیا ہے کہ آج ہم نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا آج کے دن، اور نعمتیں تمام کر دی۔ بالکل صحیح۔ اور ڈاکٹر صاحب، ایک یہ بھی ہے نا کہ اللہ کا فرمان ہے کہ جس نے اپنے نفس کی پہچان کی گویا کہ مجھے جان لیا، حضرت علی کرم اللہ وجہ، جس نے اپنے رب کو پہچانا، جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب گویا کہ اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ حضرت علی کا بھی قول ہے، نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اسی طرح کا ایک قول کہا حدیث میں ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی ایسے ہی کچھ کہا۔ تینوں جگہ یہی اسٹیٹمنٹ ہے کہ اپنے نفس کو اگر سمجھ لیا تو اپنے رب کو سمجھ لیا۔ اور آپ ایک دیکھیں حیرت کی بات، آپ نے اچھا وہ یہ بات یاد دلا دی، تین لوگوں میں، نبی پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت علی کرم اللہ وجہ، تینوں نے جو اپنے رب کو یعنی اللہ کو پہچاننے کی جو کنڈیشن دی ہے وہ یہ دی ہے کہ نفس کو پہچاننا ہے۔ نماز روزے حج کی بات ہی نہیں ہے، نماز روزے حج فرائض میں ہے، رب کو پانے کی وہ نہیں ہے، یہ رب کو پانے کی اور جاننے کی اور اس کو پہچاننے کی جو کنڈیشن ہے وہ نفس کے ساتھ اٹیچ ہے۔ جو رب کو جاننے کے لیے اگر ہم مسلمان ہیں تو ہمیں وہ پانچ چیزوں پہ چلنا پڑے گا، مطلب وہ فرائض میں ہے۔ ہاں، وہ پانچ چیزیں جو ہیں وہ فرائض میں، وہ تو ہیں اپنے فائدے کے لیے ہیں۔ ہاں، اور اس کے بعد اگر آپ جاننے کی کوشش کریں گے تو آپ کو اپنے نفس کی قربانی دینی پڑے گی۔ یہ پانچ، یہ جو پانچ چیزیں ہیں جو فرائض ہیں، وہ تو ہماری شناخت ہے نا جی، یہ فرائض جو ہیں یہ ہم نے اس کو ماننے کے لیے ہم پڑھتے ہیں، ہم اس کو مانتے ہیں نا کہ وہ ہے، اس کو جانتے نہیں ہیں۔ اب جاننے کے لیے اپنے نفس کو ماننا ضروری ہے، جاننا اور ہے، ماننا اور ہے۔ مانتا ایک عام سا آدمی، کسان ہے، کبھی اسکول کالج نہیں گیا، مانتا وہ بھی ہے کہ بدن میں روح ہوتی ہے، ہوتی ہے، آپ اس کو کہیں، جانتا نہیں ہے۔ جاننے کے لیے، اور یہ بھی ایک طے شدہ ہے کہ دنیا والی کی جو چیزیں ہیں نا
उसको जानने के लिए हर एक को एक्सपेरिमेंट नहीं करना है। जी जी। एक ने कर लिया तो काफी होगा। न्यूटन ने पता कर लिया था कि जमीन के नीचे कशिश, अब हर एक को सेब नहीं गिराना अपने सर पे। हाँ नहीं, वो हाँ वो फार्मूला वो इस्तेमाल नहीं करना है। अब एक ने उसने मान कह दिया लिया, है कि वो इन प्रैक्टिस भी वो ठीक है, तो फिर उसको करे किए जाए आप लेकिन खुदा को जानने के लिए हर एक को अपना खुद का तजुर्बा करना है। तजुर्बा कोई कर पीर मुर्शिद आपको नहीं ये करा सकता, वो आपको रास्ता दिखा सकता है, रास्ता दिखा सकते। गाइड कर सकता है, लेकिन पहुंचा नहीं सकता नहीं वो उसके लिए तो अपने आपको कुर्बान करना पड़ेगा ना, आपको आपको। ये सारा ये काम खुद ही करना पड़ता है, करना अपने अंदर पड़ेगा। उतरना पड़ता है, जी हाँ अपने अंदर उतरना पड़ता है और कई चीजों को खत्म करना पड़ता है, तब जाके ये होता है। एक आदमी था, वो हर वक्त यही कहा करता था, अल्लाह की मर्जी, जो हो रहा है अल्लाह की मर्जी, ये कहता ही जाता था बस। ये उसकी आदत हो गई थी बेचारे की, हाँ मजसूब सा था। एक आदमी को शरारत सूझी, उसने उसको पत्थर मारा, तो उसने मुड़ के देखा तो वो हंसने लगा जिसने मारा था पत्थर उसको सताने के लिए। कहने लगा अल्लाह की मर्जी, क्योंकि वो मजजूब ये कहता था। तो मजजूब ने कहा मैं भी यही समझता हूं कि ये अल्लाह की मर्जी है, लेकिन ये मैं सोच रहा हूं कि मेरे और अल्लाह के बीच में शैतान कहां से आ गया। अच्छी बात है, अच्छी बात है। तो ये है, ख्वातिनों हजरात अपनी दुआ में हमें शामिल रखिएगा। हम दोनों को इजाज़त, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।